आज पाकिस्तान की सियासत और अदालत के ऊपर जितने बड़े बड़े और संजीदा सवालात खड़े हो चुके हैं, यकीन जानिए पाकिस्तान की 75 साल तारीख के अंदर इतने बड़े बड़े सवाल कभी नहीं खड़े हुए थे। अब एक जानिब आप अंदाजा लगा लीजिए कि एक जिले के अंदर बाप इलेक्शन लड़ रहा है, बाप वहां पर कैंडिडेट है और उसका बेटा वहां पर डिप्टी कमिश्नर के फराइज अंजाम दे रहा है, उसके नीचे असिस्टेंट कमिश्नर भी है, उसके नीचे पूरी इंतजामिया भी है। एक जानिब ये सिचुएशन चल रही है, ये हालात चल रहे हैं और दूसरी जानिब अब अदालतों के जो जज हैं वो कस्में उठा के वो कह रहे हैं कि जी हम काबे में जाके हमने कस्में उठाई थी कि अगर कभी मुश्किल वक्त आएगा तो हम कभी नहीं बिकेंगे, कभी नहीं झुकेंगे, कभी नहीं प्रेशराइज होंगे, कभी नहीं हमें कोई दबाव मिला सकेगा, हम हमेशा हक पे फैसले करेंगे। और अगर पाकिस्तान के अंदर इस क्योंकि जो जितना भी अदालती निज़ाम है, जितना भी पाकिस्तान के अंदर इंसाफ के हवाले से काम कर रहे हैं इदारे, बड़े बड़े जजेस, उनसे जो पाकिस्तानी कौम मायूस हो गई है तो वो हमारे पास आ जाए। अब ये जजेस बाकायदा तौर के ऊपर ऐलान करना शुरू हो चुके हैं। दूसरी जानिब जो सियासत की सिचुएशन है वो अब आपको बताया कि एक जानिब जो पाकिस्तान की एक ऐसी सियासी जमात को उसकी अंदर रूह फूंकने की कोशिश की जा रही है कि जिसकी रूह बुरी तरह हर जगह से निकल चुकी है, और दूसरी जानिब जो पाकिस्तान के अंदर अब इलेक्शन हो रहे हैं, उस इलेक्शन के अंदर जो तमाशा लगा हुआ है वो भी पाकिस्तान की तारीख में कभी इस तरह देखने में सामने नहीं आया था। यानी कि डिक्टेटरशिप भी जब रही है पाकिस्तान के अंदर तब भी इतने बुरे हालात नहीं थे जितने बुरे हालात अब हो चुके हैं। पीडीएम हुकूमत ने जो 18 महीने के अंदर सो करना था पाकिस्तानी इदारों का काम, जो पाकिस्तानी इदारों की तबाह बर्बादी करनी थी वो तो कर ली थी, लेकिन अब जो निगरान हुकूमत है, जो रही सही कसर थी, निगरान हुकूमत अब अपने फैसलों से, अपनी पॉलिसियों से, अपने जो उनके बयानात हैं, उनके जो ऐलानात हैं, उनके जरिए से अब वो खामियां, वो जो कमियां रह गई थी पीडीएम हुकूमत के अंदर वो भी पूरी कर रही है। और पाकिस्तानी कौम जो है मुकम्मल तौर पर देख रही है कि वो जो बनाना रियासत का, कि वो जो एक ऐसी स्पेसिफिक रियासत होती है कि जिसके अंदर आइन कानून नाम की कोई चीज नहीं होती, वो अब अपनी आंखों से नौजवान नस्ल देख रही है कि पाकिस्तान के अंदर ये हो क्या रहा है, पाकिस्तान की सियासत में क्या हो रहा है, पाकिस्तान के इलेक्शन के अंदर क्या हो रहा है। और इतने सवालात खड़े हो चुके हैं, इतने सवालात खड़े हो चुके हैं, यकीन जानिए कि आने वाले 100 साल तक नून लीग पीडीएम के साथ जितनी जमातें मिली हुई हैं ये कभी भी इन सवालों के जवाब नहीं दे पाएंगे, ये कभी भी इन सवालों का बोझ नहीं उठा पाएंगे, इन सवालों को फेस नहीं कर पाएंगे कि आप लोगों ने कैसा इलेक्शन करवाया, या आप लोगों ने जो इलेक्शन करवाने के हवाले से काम किए, जो इक़दाम उठाए हैं वो किस किस्म के थे। यानी कि आलमी इदारे जो रिपोर्टिंग कर रहे हैं, सो कर रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर क्या सिचुएशन चल रही है। आज के इस वीडियो के अंदर इस हवाले से मैं 2-3 अहम पॉइंट्स आपको बताने जा रहा हूं, जिसके बाद आपको अंदाजा हो जाएगा कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त हमारी अदालत के अंदर क्या चल रहा है और पाकिस्तान की सियासत के अंदर क्या चल रहा है। मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर गिड़गिड़ा कर ये दुआ करनी है कि हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर पाकिस्तान का अगला वजीर आजम उस शख्स को बना कि जिससे ये पाकिस्तानी कौम बड़ी टूट कर मोहब्बत करती है और वो पाकिस्तान सबके साथ मिलकर इस दुआ के अंदर शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा। और कमेंट सेक्शन के अंदर आपने ये भी जरूर बता देना है कि आप आने वाले वक्त के अंदर पाकिस्तान का अगला वजीर आजम किसको देखना चाहते हैं। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। नाज़रीन ग्रामी, सबसे पहले हम शुरू करते हैं अपनी वीडियो के पाकिस्तान के जो जजेस हैं, अब वो दूसरे जजेस की कारकर्दगी, उनके कारनामे देखकर क्यों कस्में उठाकर कौम को यकीन दिलवाने पे मजबूर हो गए कि जी हम आपके साथ खड़े होंगे, हम आपको इंसाफ देंगे। अब ये देखिए, ये अब एक खबर आई हुई थी, एक तहरीर आई हुई थी और एक जो जज साहब थे पेशावर हाई कोर्ट के, उनकी कि जब मैं 1990 में पहली बार उम्रा अदा करने गया तो वहां अपने अल्लाह से दुआ मांगा और वादा किया कि मैं जब जज बन जाऊं तो कोई फैसला प्रेशर में आकर गलत नहीं करूंगा, और यही वजह है कि आज मेरे तमाम फैसले आइन और कानून के मुताबिक होते हैं। अच्छा, अब ये जो जज साहब हैं पेशावर हाई कोर्ट के, इस वक्त पेशावर हाई कोर्ट को पाकिस्तान के अंदर इस हवाले से भी बड़ी पजीराई मिल रही है कि पाकिस्तान के अंदर जो अब मौजूदा हालात चल रहे हैं, जो इलेक्शन चल रहा है, जो पाकिस्तान के अंदर सियासत चल रही है, उसके अंदर उन्होंने बहुत सारे ऐसे फैसले हैं कि जिनके ऊपर पाकिस्तानी कौम की मेजोरिटी को उनके ऊपर एतराजात थे और फिर उन एतराजात को उन्होंने रुकवा लिया। उन्होंने कहा कि इन एतराजात को सुना जाए, इनके बारे में भी कोई फैसला ना दिया जाए। यानी कि बहुत सारी ऐसी चीजें इलेक्शन के हवाले से, पाकिस्तान की सियासत के हवाले से भी, तो वो अब खुलकर इस तरह की बातें कर रहे हैं और वो खुलकर ये कह रहे हैं कि जी मैं प्रेशर में, अब यानी कि एक तो ये क्लियर हो गया ना कि जजेस के ऊपर प्रेशर है, जजेस प्रेशर के अंदर फैसले दे रहे हैं, और जो हमारे जो चीफ जस्टिस हैं काजी फाइज ईसा साहब, उनके हवाले से भी पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला हैं वो रोज मीडिया के ऊपर आकर खड़े हो जाते हैं और वो रोज कह रहे होते हैं कि आज हमारे साथ ये नाइंसाफी हो गई, आज हमारे साथ ये नाइंसाफी हो गई। हामिद मीर जैसे बड़े बड़े सहाफी तजजिए करके कह रहे हैं कि जी चीफ जस्टिस साहब ने ये कैसे रिमार्क्स दे दिए या उन्होंने
یہ کیسا فیصلہ دے دیا. اور اب اندازہ لگائیے کہ ہماری عدالت کے اندر یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور پھر ہمارے جو یہاں کے ججز ہیں وہ یہ اعلان کر رہے ہیں کہ جی ہم اس طرح نہیں چلیں گے جس طرح پاکستان کے اندر سسٹم چل رہا ہے, جس طرح سے پاکستان کے اندر انصاف کا نظام چل رہا ہے. اگر پورے پاکستان کی عوام کو مایوسی ہو گئی ہے انصاف سے کہ انصاف نہیں مل رہا تو وہ ہمارے پاس آ جائیں. یہ اب اعلان کیا گیا پشاور ہائی کورٹ کی جانب سے اور یہ سوشل میڈیا کے اوپر بڑا وائرل بھی ہے. یعنی کہ یہ انہوں نے باقاعدہ طور پر جو وکلا ہیں وہاں کے, جو ججز ہیں وہاں کے, وہ اس حوالے سے ڈسکشن کر رہے ہیں, وہ اس حوالے سے بات کر رہے ہیں. اب پشاور ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس نے اسپیچ کیا جس کے بارے میں نے ابھی آپ کو یہ سب کچھ بتایا, قاضی محمد انور صاحب نے, تو انہوں نے بھی کہا ہے کہ جی آپ کو اگر انصاف چاہیے تو آپ پشاور آئیں. آج کے جو حالات ہیں وہ ڈکٹیٹرشپ سے بھی برے ہیں اور آج کے حالات کے اندر جو ہماری وکلا برادری ہے اس وکلا برادری کو دیکھنا ہوگا اور سننا ہوگا, سوچنا ہوگا کہ وہ کس سمت میں جا رہے ہیں یا انہوں نے اپنے مستقبل کے حوالے سے کیا فیصلے لینے کے. اگر آج بھی ہم پریشرائز ہو جاتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہماری تاریخ تھی وہی چلی آ رہی ہے اور مستقبل میں بھی ایسا ہوتا رہے گا. اگر آج ہم پریشرائز نہیں ہوتے, اگر آج ہم اپنی بات کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں, اپنے جو آئین اور قانون کے تحت جو ہماری ذمہ داری ہے اس کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں, تو پھر ہمارا جو مستقبل ہے وہ آنے والی صدیوں تک آنے والے جو نسلیں ہیں وہ بھی یاد رکھیں گی. تو وہ بھی یہ بار بار کہتے نظر آ رہے ہیں. اور پھر آپ ایک جانب یہ دیکھ لیجئے کہ اس وقت جو حالات ہیں پاکستان کے اندر سیاسی طور پر وہ یہ ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں جن کو گرفتار کیا جاتا ہے, ایک بار گرفتاری ہوئی, وہ نکل کے آیا, عدالت نے لاہور ہائی کورٹ نے, بے شک لاہور ہائی کورٹ جیسی بڑی عدالت ہے, اس نے کہا کہ جی آپ جائیے آپ کی ضمانت ہوگی. باہر نکلے پولیس پھر گرفتار کر کے لے گئی. پھر ایک اور مقدمہ تھا جی, اس کے اندر اسی عدالت نے کہا کہ جی آپ کی ضمانت آپ جائیں. عدالتیں جو ہماری لاہور ہائی کورٹ جیسی بڑی عدالت تھی وہ ضمانت دیتی تھک گئی, لیکن وہ جو گرفتار کرنے والے تھے ان کے پاس نئے مقدمات بھی آتے گئے, نئے مدعی بھی آتے گئے, اور نئے مقدمات کے اندر وہ جو لوگ تھے 15 بار, وہ جو پرویز الہی کی ہماری مثال پورے پاکستانی قوم کے سامنے ہے, خدیجہ شاہ کی مثال پورے پاکستانی قوم کے سامنے ہے. تو اب ان حالات کے اندر جو پشاور ہائی کورٹ ہے وہ ان کے جو ججز ہیں اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایک تو ہم اگر پاکستانی قوم انصاف سے مایوس ہو گئے تو وہ ہمارے پاس آئے, اور دوسرا سیکنڈلی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کے پی کے اندر تقریباً 700 لوگ جو ایم پی او کے تحت جن کو گرفتار کرنے کے احکامات سامنے آئے تھے, تو ان احکامات کو 700 کے قریب جو احکامات تھے ان کو ریجیکشن ملی تھی جو پشاور کی ہائی کورٹ ہے وہاں یا پشاور کی جو عدلیہ ہے وہاں سے, کہ یہ جو آپ دھڑا دھڑ لوگوں کو گرفتار کر رہے ہو, بار بار گرفتاری 3 ایم پی او کے تحت گرفتار کر لیا جاتا تھا, تو ان گرفتاریوں کے خلاف بھی جو زیادہ فیصلے دیے تھے وہ پشاور کی مختلف عدالتیں تھیں, اور انہی عدالتوں کے یعنی کہ پی کی جو عدالتیں تھیں وہ اس حوالے سے بڑا کام کرتی نظر آئی تھی. تو اب جو سچویشن ہے وہ یہ بنی ہوئی ہے کہ پاکستانی قوم سوچ رہی ہے, پاکستانی قوم دیکھ رہی ہے کہ اب جو ہماری عدالتیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ اس رسم, اور پھر جو پاکستانی قوم ہے ٹویٹر کے اوپر آپ جا کر دیکھیں تو چیف جسٹس جو ہمارے ہیں اس وقت موجودہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب, اور ان کے مقابلے کے اندر اب ان کی بات کی جا رہی ہے. اب ان کے علاوہ اب یہ جو چیف جسٹس ہے محمد ابراہیم خان, اب وہ بھی اس حوالے سے بڑے زیادہ ایکٹیو نظر آتے ہیں, وہ بھی بڑے سامنے نظر آتے ہیں, اور وہ بھی کہتے ہیں کہ جی پاکستان کے اندر جو آئین ہے, پاکستان کے اندر جو قانون ہے, اس حوالے سے یا یہ جو ایم پی او کے تحت لوگوں کو گرفتار کرنے کے معاملات چل رہے ہیں, اس حوالے سے جتنے بھی یہ فیصلے لیے جا رہے ہیں, جتنی بھی یہ پالیسیز بنائی جا رہی ہیں, وہ پاکستان کے حق میں نہیں ہے, پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے, اور اس چیز سے پاکستانی قوم جو ہے اس کو آنے والے وقت کے اندر پھر بڑا یعنی کہ ڈیفینیٹلی نقصان بھی اٹھانا پڑے گا سیاسی طور کے اوپر. جب پاکستان سیاسی طور پر غیر مستحکم ہے, کتنے عرصے سے پاکستان کے دوست ممالک بھی کہہ رہے ہیں کہ جی آپ کی جو سیاسی طور پر غیر مستحکم ہونے کی یہ جو فالٹ ہے, اس فالٹ کی وجہ سے ہم آپ کے ملک کے اندر آ کر انویسٹمنٹ نہیں کر رہے ہیں, بزنس نہیں کر رہے ہیں. اب دوسری جانب یہ جو خبر سامنے ہوئی جو پاکستان میں پھر آگے الیکشن کے حوالے سے یہ جو سارا کام کیا جا رہا ہے کہ جی الیکشن ہو رہے ہیں, تو الیکشن کے اندر کیا سچویشن ہے, اب یہ خبریں سامنے آ رہی ہے جی باپ امیدوار بیٹا ریٹرننگ آفیسر, نون لیگ کی پنجاب میں الیکشن تیاری مکمل. اچھا نیچے پھر اب یہ خبر جس چینل نے دی ہوئی تھی انہوں نے لکھا کہ کیا یہ ہے لیول پلینگ فیلڈ, امان اللہ وڑائچ کے صاحبزادے اسی ضلع کے ڈپٹی کمشنر ہیں جہاں سے والد الیکشن لڑ رہے ہیں. یعنی کہ آپ یہ اندازہ لگا لیجئے کہ پاکستان کے اندر جو الیکشن کروایا جا رہا ہے اس الیکشن کی جو سچویشن ہے وہ کیا ہے. پاکستان کے اندر جو الیکشن کروایا جا رہا ہے اس الیکشن کے اوپر پھر کون بھروسہ رکھے گا یا کون یقین رکھے گا. اب آپ کو پاکستانی قوم کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ جو پچھلا الیکشن ہوا تھا اس الیکشن کے اندر جو پاکستان تحریک انصاف سے مطالبہ رکھا ہے کہ جی عدلیہ کے لوگ آئیں اور وہ الیکشن کروائیں, ان 2 الیکشنز کے اندر عدلیہ کے لوگ ہی آئے تھے اور انہوں نے ہی الیکشن کنٹیسٹ کروائے تھے. ان لوگوں نے ہی آ کر جو سارے جتنی بھی فارمیلٹیز ہوتی ہیں وہ ساری وہی پورے کرتے رہے تھے, اور انہوں نے ہی آ کر پاکستان کے اندر جو صاف شفاف الیکشن تھے اس کے حوالے سے بڑا اہم کردار ادا کیا. تو یہی جو ہے اب تک جتنا بھی مطالبہ رہا عمران خان کا, پاکستان تحریک انصاف کا, وہ یہی کہتے رہے کہ جی وہ آئیں جو عدلیہ کے لوگ ہیں, لیکن وہ نہیں آئے.
اور ان کی وجہ سے اب یہ دیکھ لیجیے حالات ہے کہ جی ڈپٹی کمشنر جو ہے وہ بیٹا ہے اور اس کے بعد جو ان کا الیکشن لڑنے والے ہیں وہ والد صاحب ہیں. تو ان حالات کے اندر بھلا کس طرح سے یہ مانے گا کہ جی یہ الیکشن بڑے صاف شفاف ہے. اور صرف یہ ایک اسی حلقے کے اندر نہیں ہو رہا, اور بھی بہت سارے حلقوں کے اندر اسی طرح ہی ہو رہا ہے اور بڑے پیمانے کے اوپر ہو رہا ہے. ہم سب کو بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور یہ دعا کرنی ہے کہ ہمارے پاک پروردگار ہمارے ملک کے حالات کے اوپر رحم فرما, ہمارے ملک کے حالات کو بہتر کر. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہماری اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا, کمنٹ کیجیے گا, شیئر کیجیے گا. اور اگر اب تک آپ نے ہمارے فیس بک پیج بگا فیکٹس کو فالو نہیں کیا تو اوپر فالو کا آپشن آ رہا ہے, فالو کے آپشن کو پریس کر دیجیے. اور اگر آپ ہمیں مزید اخلاقی طور پر سپورٹ کرنا چاہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل بگا فیکٹس کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا.